बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम आप देख रहे हैं सेहत और तंदुरुस्ती। जी, प्रोग्राम आप देखते हैं मंगल की शाम 6 से 7 बजे तक लाइव, और लाइव प्रोग्राम में आप भी शामिल हो सकते हैं। अगर कोई भी आपका तिब्बी मसला है, कोई बीमारी के हवाले से आपने पूछना है या फिर किसी मेडिसिन के हवाले से पूछना है तो आप ज़रूर कॉल कीजिए। मोबाइल नंबर भी स्क्रीन पे चल रहे होते हैं, व्हाट्सएप नंबर, और अगर कोई बात रह जाती है या डिटेल में आप बीमारी बताना चाह रहे हैं या लाइव कॉल करके आप बीमारी नहीं उसका जिक्र कर सकते तो आप व्हाट्सएप पे भी हमें मैसेज कर सकते हैं। और उसके अलावा हम इस प्रोग्राम में बातचीत करते हैं जी मुख्तलिफ़ बीमारियों के हवाले से। बीमारियां क्योंकि हमें पता नहीं होता, हमारे इर्द गिर्द कुछ ऐसे वायरसेस होते हैं या फिर कुछ ऐसे जरासीम होते हैं जो हमें कहीं ना कहीं मुतासिर कर रहे होते हैं, लेकिन हमें पता तब चलता है जब कुछ इलामात, कुछ तब्दीलियाँ जिस्म के अंदर मौजूद होती हैं और उनके सामने आते ही हमें फ़िक्र लाहक हो जाती है कि जी इनका इलाज कैसे किया जाए। बिल्कुल जी, इन्हीं जो आपकी प्रॉब्लम्स हैं, आपकी परेशानी है अगर किसी बीमारी के हवाले से, तो उसी का हल जो है हम इस प्रोग्राम में कोशिश करेंगे कि आप तक पहुंचाएं। और आप भी प्रोग्राम देखते रहिए, और जब भी आप कॉल करें काइंडली एक तो आप टीवी का वॉल्यूम जो है वो बंद कर लिया कीजिए, और फिर डिटेल में जैसे कि डॉक्टर साहब से बातचीत हो रही होती है, वो आपसे कुछ ना कुछ सवालात जो हैं बीमारी के हवाले से पूछना चाह रहे होते हैं, तो आप थोड़ा सा वेट कर लिया कीजिए, तो तफसीलन जो है अपनी बीमारी के बारे में बताया कीजिए। तो खैर जी, प्रोग्राम आगे बढ़ाते हैं और आपके सवालात के जवाबात देने के लिए और आपके लिए ख़ास एक वक्त जो है अपने मरीज़ों को छोड़ के वो निकालते हैं आप सबके लिए टाइम। तो मेरे साथ मौजूद होते हैं डॉक्टर साहब, डॉक्टर हसीब अली खानज़ादा। आज भी वो मेरे साथ मौजूद हैं, तो उन्हें प्रोग्राम में शामिल करते हैं, फिर बढ़ेंगे अपने सवालात की तरफ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं डॉक्टर साहब? अल्हम्दुलिल्लाह, आप कैसी हैं? अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह का शुक्र है। सर्दी ज़्यादा होती जा रही है। बिल्कुल, आपने जिस तरह बात की कि एनवायरनमेंट में हर वक्त वायरसेस, बैक्टीरियाज, पैथोजेंस ये मौजूद रहते हैं। हम समझते हैं शायद इस दुनिया में हम इंसान और जानवर हैं, हालांकि ऐसा नहीं है। जानवर और इंसानों के अलावा हज़ारों बल्कि लाखों जरासीम इस हवा में पाए जाते हैं, सरफेसेस पे पाए जाते हैं, लेकिन वो हमारे जिस्म को नुकसान नहीं पहुंचा सकते। तब तक नुकसान नहीं पहुंचा सकते जब तक हमारे जिस्म का मुदाफ़ती निज़ाम जो है वो हमारा इम्यूनिटी सिस्टम जो है उसको बिल्कुल। लेकिन अगर हमारा इम्यून सिस्टम कमज़ोर हो जाए, हमारा क़ुव्वत मुदाफ़ियत कमज़ोर हो जाए, तो बीमारियां बेशुमार मौजूद हैं जो हमें घेरे में ले सकती है किसी भी वक्त। यानी कि आपका इम्यूनिटी सिस्टम जो है उसका स्ट्रॉन्ग होना, उसका ताकतवर होना लाजमी है, तभी आप इन बैक्टीरिया से, इन वायरसेस से जो है बच के रह सकते हैं। खैर, कुछ जैसे हम बात करते हैं मौसम के हवाले से, तो जैसे ही मौसम चेंज होते हैं तो कुछ इस तरह के प्रॉब्लम्स हमें देखने को मिलते हैं। और अब जैसे कि सर्दी जो है उसमें शिद्दत आ चुकी है, और जैसे हमने पिछले प्रोग्राम में भी काफ़ी सारी टिप्स दी थी पानी के हवाले से कि पानी को बॉयल करके आप इस्तेमाल कीजिए और ज़्यादा मिक़दार में, क्योंकि देखा जाता है कि जैसे ही डॉक्टर साहब सर्दियाँ आती हैं तो पानी का इंटेक जो है वो कम हो जाता है। हाँ जी, पानी का इंटेक कम हो जाते हैं, उसी वजह से लोगों को गुर्दे के दर्द शुरू हो जाते हैं, किसी को यूरिन में इन्फेक्शन, जलन शुरू हो जाती है। तो पानी का इंटेक सर्दी में बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि डिहाइड्रेशन सर्दी में अक्सर हो जाती है। पानी का इंटेक पूरा रखना चाहिए, ख्वाह वो सर्दी हो व गर्मी हो। बिल्कुल, क्योंकि गर्मियों में ज़्यादा प्यास लगती है और सर्दियों में जो है प्यास कम लगती है। इसी वजह से लोग जो है पानी का इस्तेमाल जो है वो बहुत कम करते हैं सर्दियों में। लेकिन अगर आपको ज़रूरत नहीं भी है, प्यास महसूस नहीं भी हो रही, उसके अलावा भी आप पानी को दवाई समझ के पी लिया करें कि कितने टाइम आपने जो है दवा लेनी है, उस हिसाब से आप पानी का इस्तेमाल किया। बिल्कुल, हाइड्रेशन बहुत ज़रूरी है। जब हमारा जिस्म डिहाइड्रेट होता है तब भी हम एक्सपोज हो जाते हैं बहुत सारी बीमारियों की तरफ। बिल्कुल, ये तो है। खैर, इसके अलावा विटामिन डी की कमी जो होती है, बिल्कुल हम पूरा साल जो है हम कोशिश करते हैं, ज़्यादातर गर्म तर इलाके जो हैं उनमें साए में रहने को हम तरजीह देते हैं, लेकिन जैसे अब सर्दियां हैं, सर्दियों की धूप जो है जी वो मेरे ख्याल से आप गर्मियों में तो ज़ाहिर है धूप बर्दाश्त नहीं कर सकते, लेकिन जो सर्दियों की धूप है वो बड़ी अच्छी धूप होती है, उसको आप बर्दाश्त भी कर लेते हैं, लेकिन वो जिस्म के लिए बहुत ज़रूरी है। विटामिन डी जो है, आप विटामिन डी की कमी आप
सूरज की रोशनी से पूरी कर सकते हैं, ख़ुसूसन जो सुबह का सूरज है वो बहुत बेहतरीन है। और विटामिन डी बहुत ज़रूरी है हमारे जिस्म के लिए। एक तो आपको पट्टों में कोई तकलीफ़ नहीं रहेगी अगर आप रोज़ाना धूप लेते हैं, ठीक है, आपके जोड़ मुतासिर नहीं होंगे, आपकी हड्डियाँ कमज़ोर नहीं होंगी। हमारे स्किन में इतनी कैपेसिटी है कि धूप के ज़रिए हमारे स्किन के अंदर कुछ कोलेस्ट्रॉल्स होते हैं जो विटामिन डी में कन्वर्ट हो सकते हैं, तो धूप का फ़ायदा लेना चाहिए सर्दी के मौसम में। बिल्कुल, जैसा कि डॉक्टर साहब ने कहा कि हड्डियों के लिए और जोड़ों के लिए क्योंकि एक बेहतरीन ज़रिया है धूप और आपने इससे भी फ़ायदा उठाना है। तो खैर जी, हम आगे बढ़ते हैं और जिस तरह मैंने पहले भी बताया कि हम कुछ टॉपिक्स लेके आते हैं, कुछ सवालात लेके आते हैं बीमारियों के हवाले से, डॉक्टर साहब उनका जवाब देते हैं और अक्सर कॉमन जो हमें चीज़ें नज़र आ रही होती है, कोशिश यही होती है कि हम उन पे बात करें ताकि हमारे जो देखने वाले हैं, हमारे व्यूवर्स, उनको आसानी हो जाए बीमारी को कैसे हैंडल करना है, उसको कैसे ट्रीट करना है। तो इस हवाले से हम बातचीत करते हैं। तो आज क्योंकि मैदे के हवाले से बातचीत होगी और ज़्यादातर जो मर्ज़ देखने में आता है मैदे से रिलेटेड, वो मैदे का अल्सर है। और जिन लोगों को ये प्रॉब्लम है उनको वाकई ये इस चीज़ का यकीनन अंदाज़ा होगा कि उनकी लाइफ जो है वो कितनी मुतासिर हो चुकी होती है और हर वक्त जो है एक कुछ ऐसी बीमारियाँ होती हैं जो हर वक्त आपके जहन पे सवार रहती हैं। तो कहते हैं कि मैदे का जो ताल्लुक है वो सीधा आपके दिमाग पे असर भी करता है। बिल्कुल, मैदे को या GIT सिस्टम को हम दूसरा दिमाग भी कहते हैं मेडिकल साइंस में। तो बिल्कुल अगर आपके मैदे में तकलीफ हो, इवन अगर आपके मैदे में गैस्ट्रिक ट्रबल भी हो तो भी आपके सर पे बोझ रहता है। बिल्कुल, यानी कि मैदे की छोटी मोटी जो प्रॉब्लम्स हैं वो भी अगर आपको लाहक होती हैं तो उससे भी आप की लाइफ जो है बिल्कुल डिस्टर्ब होकर रह जाती है। तो कोशिश करेंगे कि आज मैदे के अल्सर के हवाले से हम बात करें। तो डॉक्टर साहब, सबसे पहले तो ये बताइए कि मैदे का अल्सर है क्या? मैदे का अल्सर मैदे का ज़ख़म है ना, ठीक है। जब आपके मैदे की अंदरूनी लाइनिंग में ज़ख़म बन जाता है उसे अल्सर कहते हैं। बनता किस वजह से है? आप जो दवाइयाँ ले रहे होते हैं, एनसेड्स वगैरह, दर्दों की दवाइयाँ, या ये जो पैरासिटामोल लोग टॉफ़ियों की तरह इस्तेमाल कर रहे हैं, खैर हम इस पे तफसीलन बात करेंगे कि इसके पीछे क्या वजूहात हो सकती हैं अल्सर के पीछे। एक कॉलर हमारे साथ मौजूद हैं, कॉल लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी, कौन बात कर रहे हैं? जी, मैं उस्मान बात कर रहा हूँ पिंडी से। जी उस्मान साहब, क्या कहना चाहेंगे? जी, अक्सर मैम इस तरह है कि मैं यानी कि ना ब्लड भी टेस्ट करा चुका हूँ, यानी कि दवाई ले चुका हूँ ना। अक्सर यानी कि ना मुझे ज़्यादातर सर्दी में खांसी रहती है और सीने में ना रेशा, जब मैं सोता हूँ ना तो ये गले में आ जाता है, यानी सर मुझे नींद नहीं आती है रात को। अच्छा, रेशे का प्रॉब्लम है, बलगम का? हाँ, ये सीने में हमेशा मुझे रेशा रहता है ना, सीने की वजह से मुझे फिर मैं खांसी करना पड़ता है कि मुझे रेशा बाहर निकले ना। अक्सर ये यानी कभी ठीक हो जाता है, कभी फिर ये इस तरह हो जाता है। ठीक है। आप मोटर बाइक पे सफ़र तो नहीं करते हैं? नहीं। और इस मौसम में होता है या गर्मी में भी आपको ये प्रॉब्लम होती है? नहीं सर, गर्मी में नहीं होता मुझे, सिर्फ सर्दी में हमेशा होता है कभी। मैं आपको एक दवाई बताऊंगा, वो इस्तेमाल कीजिएगा, उसके साथ आपका रेशा बिल्कुल साफ हो जाएगा। अच्छा, ठीक है, इस पे बात करते हैं, सुनिएगा। जी, बहुत शुक्रिया कॉल के लिए। ठीक है। सर्दी के मौसम में अक्सर ये बलगम रेशा जो है ये तंग करता रहता है बाज़ औक़ात पेशेंट्स को। एंटमटाट इसकी बड़ी बेहतरीन दवाई है। एंटमटाट, एंटमोनियम टाट भी कहते हैं। एंटमोनियम टाट ये करती है कि ये आपके सीने में जो भी रेशा हो वो बाहर निकाल लेती है, ठीक है। तो एंटमटाट 6 पोटेंसी में लेनी है सुबह और शाम को। इसके साथ इनके लंग्स बिल्कुल साफ हो जाएंगे, रेशा जो है वो बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा। ठीक है, इंटमटाट मेडिसिन का नाम है और ये आपने 6 पोटेंसी में इस्तेमाल करनी है। जी बिल्कुल, आपने इस्तेमाल करनी है। डॉक्टर साहब, जैसे कि इन्होंने कहा कि रेशा हो जाना, अक्सर हम देखते हैं ये प्रॉब्लम सर्दी में बच्चों को बहुत ज़्यादा होती है या फिर हमारे जो बुज़ुर्ग हजरात हैं और जो खासकर दमे के जो मरीज़ हैं उनको ये प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा होती है, रेशे का प्रॉब्लम होता है, जो वो दिन रात को सो नहीं पाते। देखें, तो क्या यही मेडिसिन वो लोग भी इस्तेमाल कर बिल्कुल बिल्कुल, जिनको भी रेशा ज़्यादा मिकदार में बन रहा होता है और खांसी भी आ रही होती है, एंटमटाट बड़ी बेहतरीन दवाई है। ये आपके लंग्स की सफाई करती है। रेशा क्यों बनता है आपके लंग्स में? हमारा जो क़ुव्वत मुदाफ़ियत है या जो हमारा इम्यून सिस्टम है, ये लंग्स को साफ़ रखने के लिए, किसी बैक्टीरिया या वायरस को बाहर रखने के लिए
ऐसा एक मैकेनिज़्म बनाता है, ऐसा एक मैकेनिज़्म ट्रिगर करता है जिसमें रेशा बनता है और उस रेशे के ज़रिए आपके वायरस, बैक्टीरिया या जो भी अंदर पैथोजन उसको बाहर निकालता है। ठीक है, सही, बिल्कुल। तो खैर मेडिसिन का इस्तेमाल आपने करना है, और जो बाकी लोग हैं अगर उनको ये चेस्ट इन्फेक्शन बलगम वाला जो एक होता है सिलसिला, उसको ख़त्म करने के लिए मेडिसिन काफ़ी कारआमद है। खैर हम मैदे के अल्सर के हवाले से बात कर रहे थे। मैदे के अल्सर यानी मैदे का जो ज़ख़म है उसके पीछे क्या वजूहात ऐसी हैं जो हम डिटेल पे इस पे बात करेंगे कि कौन कौन सी वजूहात हैं जो इसका सबब बनती हैं। सबसे बड़ी वजह इसकी दवाइयाँ हैं। ठीक है, जो हम आम तौर पे दवाइयाँ लेते हैं, दर्दों की दवाई ले ली, सर में दर्द हो गया दवाई ले ली, थोड़ा सा तकलीफ़ हो गया तो दवाइयाँ सबसे बड़ी वजह है। एंटी इन्फ्लेमेटरी ड्रग्स जितने भी हैं, ख्वाह वो ब्रोफेन है, वो पेनाडॉल है, वो पैरासिटामोल है, एंटीबायोटिक्स है, जितनी भी अद्वियात हैं वो आपके मैदे में अल्सर बनाती है। ठीक है, ये मैं नहीं कह रहा, ये मेडिकल साइंस की तहकीक कह रही है। ठीक है, दूसरी जो बड़ी वजह है वो है एच पाइलोरी। ठीक है, जो हेलिकोबैक्टर जो बैक्टीरिया है वो बड़ी वजह है। तो ये दो बड़ी वजूहात है। इसके अलावा जो मिर्च मसाले हम इस्तेमाल कर रहे होते हैं, जो होटलों के खाने, बाज़ार के खाने, उसकी वजह से भी हमें मैदे में शदीद तेज़ाबियत, जिसकी वजह से मैदे में अंदर ज़ख़म पैदा हो जाता है। मैदे का अल्सर बड़ा ख़तरनाक है। इससे इसकी इलामात के हवाले से भी हम जानेंगे, यानी कि इसकी जो वजूहात हैं, एक तो एच पाइलोरी जो बैक्टीरिया है, जो अमूमन हम देखते हैं कि लोग बाहर का खाना खा रहे होते हैं, फूड स्ट्रीट जो होती हैं उनमें आपने देखा होगा कि बाहर थड़े बने होते हैं और पास से गाड़ियाँ, धुआं, मिट्टी, ये सारा गर्द गुबार जो है उस खाने वाली चीज़ पे होता है। उसी से फिर ये एच पाइलोरी जो है जरासीम पैदा होता है। जो आप चीज़ें खा रहे होते हैं वो मैदे के अंदर ये जरासीम घर कर लेता है और ज़ख़म बना देता है। और जो दूसरी वजह है मेडिसिन का ज़्यादा इस्तेमाल, तो ये वजूहात मेन हैं। आप इन पे भी थोड़ा सा गौर कीजिए। बताने का मकसद ये होता है कि आप तक मालूमात पहुँचे। देखिए नौशीन, जो ब्लड थिनर ले रहा है, जो मरीज एस्प्रिन ले रहा है, दिल के मरीज है, उनको मैदे में प्रॉब्लम रहती है। जो कोई भी एंटी इन्फ्लेमेटरी ड्रग्स ले रहा है, जो फर्ज कर पेनाडॉल का इस्तेमाल ज़्यादा कर रहा है, पैरासिटामोल ज़्यादा ले रहे हैं, डिस्प्रिन ज़्यादा ले रहे हैं, उनको मैदे में हमेशा प्रॉब्लम बनती रहती है। ठीक है, इवन बाज़ औक़ात एक सिंगल गोली भी आपके मैदे में शदीद प्रॉब्लम पैदा कर लेती है। मतलब ये आगाज़ हो सकता है आपकी इस बीमारी का। खैर जी, कॉलर हमारे साथ मौजूद है, कॉल लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी। वालेकुम अस्सलाम जी, कौन बात कर रहे हैं? जी, मैं फैसल आबादी बात कर रहा हूँ अब्बाबाद से। जी फैसल साहब, क्या कहेंगे? ये मेरा मसला है चेस्ट का ना, इस बलगम बहुत ज्यादा है। थोड़ी स्मोकिंग भी मैं करता हूँ, लेकिन सर्दियों में बहुत ज्यादा हो जाता है। मेरी सांस में भी मसला आ जाता है। इसकी बड़ी दवाइयाँ हैं, देसी इलाज मैंने किए हैं, लेकिन ये 1-2 दिन होता है ठीक, फिर खराबी हो जाती है। खांसी तो नहीं आती? जी, खांसी होती है? खांसी बच्चे को खांसी होती है, खांसी कम होती है, लेकिन बलगम बहुत ज्यादा होता है। मेरी सांस भी बंद हो जाती है सोए हुए। ठीक है, ठीक है, मैं दवाई आपको बताऊंगा, वो इस्तेमाल करवाएं। शुगर का भी मैं पेशेंट हूँ, शुगर भी है मेरी, 42 साल एज है मेरी, लेकिन ये 2-3 साल से बहुत ज्यादा प्रॉब्लम है। इससे मेरी जो है ना पीछे फिर ये मेरे पट्टे वगैरह ये भी दर्द करना शुरू हो जाते हैं। सही, ठीक है, ठीक है। आप प्रोग्राम देखते रहिए, डॉक्टर साहब आपको जवाब देते हैं। ठीक है। अच्छा, ये जो अनसेटल्ड रेस्पिरेटरी कॉम्प्लिकेशंस होती हैं, ठीक है, जिस तरह इन्होंने अपने बच्चे के हवाले से बताया कि इन्होंने खुद का बताया प्रॉब्लम इनको है। ठीक है, 42 इयर्स इनकी एज है। और इनको ये प्रॉब्लम जो है कह रहे हैं कि 3-4 साल से है। हाँ, इनको रेशा बार बार बन रहा है। ठीक है, तो अनसेटल्ड रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम्स के लिए हमारी होम्योपैथी में एक दवाई है, उसका नाम है नट्रम सल्फ। नट्रम सल्फ, नट्रम सल्फ बड़ी बेहतरीन दवाई है। ये आपके पुराने से पुराने नमूनिया को भी ठीक कर देती है। ठीक है, क्रॉनिक नमूनिया को भी आपकी ठीक कर देती है। और नट्रम सल्फ 6 एक्सपोर्टेंसी में सुबह शाम ये 3 महीने तक रेगुलर खाएं, इंशाल्लाह इनके लंग्स बिल्कुल साफ़ हो जाएंगे, इनको फिर कभी रेशा नहीं बनेगा। सही, बिल्कुल। और जिस तरह डॉक्टर साहब आपने बताया कि नमूनिया जिन लोगों को हो चुका होता है 1 दफ़ा, 2 दफ़ा, 3 दफ़ा, बच्चे भी जो
ہوتے ہیں، بہت چھوٹے نومولود بچوں کو بھی پیدائشی جو ہے ان کو نمونیا کا شکار ہوتے ہیں، وہ پھر ساری عمر ان کو سردیوں میں یا اس طرح گرمیوں میں کوئی بھی ٹھنڈی چیز استعمال کر لی، کیونکہ ان کو پورا سال پرہیز پہ رہنا ہوتا ہے. بالکل. تو یہ اگر نہیں کریں گے تو میرے خیال سے یہ بار بار اس لیے ان کو بھی سامنا کرنا پڑتا ہے. دیکھیں یہ انسیٹلڈ نمونیا کے بڑے کیسز آتے ہیں، ٹھیک ہے، انسیٹلڈ ایچ پائلوری کے، انسیٹلڈ آپ کے ٹائیفائڈ کے، بہت کرونک کیسز دیکھنے کو ملتے ہیں. اور اینٹی بایوٹک کا بے ضرر استعمال کیا گیا ہوتا ہے، لیکن پھر بھی ان کو مستقل ریلیف نہیں آ رہا ہوتا. ہومیوپیتھی ایسی سچویشن میں کام آتی ہے آپ کے. صحیح. ٹھیک ہے، تو نٹرم سلفین کو استعمال کرنی چاہیے، انشاءاللہ ٹھیک ہو جائیں گے. صحیح. تو ڈاکٹر صاحب یہ اگر کوئی مریض ہیں، بچے ہیں، بڑے ہیں، نمونیا کے، جی ان کو بھی یہ بار بار جو پرابلم ہوتا ہے ٹھنڈ سے ہے، یہ اس میں بھی یہی میڈیسن بالکل استعمال نٹرم سلف جو بھی ریسپائریٹری ڈس آرڈر ہے، یعنی سانس کا مسئلہ ہے، کھانسی ہے یا ریشہ بار بار بن رہا ہے، ایون استھما کے جو مریض ہیں، دمے کے مریض ہیں، ان کو نٹرم سلف ریگولر لینی چاہیے، خصوصاً سردی کے موسم میں صبح شام لینی چاہیے. اس کے ساتھ ان کو کوئی زیادہ دوائیوں کی ضرورت نہیں پڑے گی، ان کی سانس بہتر رہے گی، ان کو کھانسی ٹھنڈ سے ان کو کوئی پرابلم نہیں ہوگی. صحیح. نٹرم سلف بہترین دوائی ہے آپ کے ریسپائریشن کی. بالکل جی، یہ میڈیسن کا استعمال کرنا ہے، لیکن یہ جاننا بھی بڑا ضروری ہوتا ہے کہ آپ علامات تو بتا رہے ہوتے ہیں، کیا یا آپ نے ٹیسٹ وغیرہ کروا رکھے ہیں کیا آپ، کیونکہ کچھ بیماریاں ایسی ہوتی ہیں جن کی سیم ایک جیسی علامات ہوتی ہیں. جیسے ہم مختلف پروگرامس میں الرجیز کے حوالے سے بات کرتے ہیں، اس میں بھی یہ سانس والا مسئلہ ہوتا ہے، بار بار جو کھانسی کا ہونا یا بلغم والی کھانسی ہونا، یہ بھی ایک طرح سے الرجی میں بھی آ سکتی ہے چیز. بالکل، دمہ بھی ایک الرجی ہے. ٹھیک ہے، ایک الرجی جب لمبے عرصے کے لیے رہتی ہے تو اس الرجی کے نتیجے میں دمہ بن جاتا ہے، یا اگر سائنس میں کوئی پرابلم ہو تو سائنوسائٹس بن جاتا ہے. بالکل. تو ان چیزوں کے بارے میں تشخیص بڑی ضروری ہے کہ آپ جب کال کرتے ہیں تو آپ کو پتہ ہونا چاہیے. اگر آپ نے ٹیسٹ کروا رکھے ہیں تو آپ ساتھ بتائیے کیجئے کہ جی اس کے پیچھے ہمیں یہ پرابلم ہوئی تھی. تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ ڈاکٹر صاحب پھر آپ کو، کیونکہ مختلف میڈیسن ہوتی ہیں، علامات دیکھ کے، اور ڈفرینٹ بیماریاں ہوتی ہیں، اس حوالے سے جو ہے تھوڑی سی کلیئرنس ہو جاتی ہے. خیر، ہم معدے کے السر کے حوالے سے بات کر رہے تھے، ڈاکٹر صاحب نے اس کی وجوہات بتائیں، تو ہم مزید بھی اس حوالے سے بات کریں گے علاج کے حوالے سے کہ السر کے مریضوں کا ہومیوپیتھی میں میڈیسن کون کون سی ہیں جو وہ استعمال کر سکتے ہیں. خیر، ایک کالر ہمارے ساتھ موجود ہیں، کال لیتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون بات کر رہے ہیں؟ انور عادل بات کر رہا ہوں چونسا شریف سے. جی کیا کہنا چاہیں گے؟ یہ کندھوں میں درد رہتا ہے اکثر، دونوں کندھوں کے بیک سائڈ پہ. ٹھیک ہے. جلن تو نہیں محسوس ہوتی کندھوں پہ؟ جلن تو نہیں ہوتی؟ ایک کندھے پہ لیفٹ سائڈ پہ تھوڑی جلن ہوتی ہے، پیچھے کی سائڈ سر. ٹھیک ہے. اور ہاتھوں میں تو نہیں آپ کے تکلیف آتی؟ نہیں سر، بلڈ پریشر بھی صحیح ہے، باقی کوئی تکلیف نہیں، شوگر بھی نہیں ہے سر. ٹھیک ہے. ہاتھ تو سن نہیں ہوتے نا آپ کے؟ نہیں، ہاتھ نہیں ہو رہے ہیں، لیکن کندھوں میں اکثر دباتا رہتا ہوں، تھوڑی تکلیف ہے. کافی عرصے سے، زیادہ 6 ماہ ہو گئے سر. اور دبانے سے افاقہ ملتا ہے؟ تھوڑا سا افاقہ ہوتا ہے، پھر روزانہ تو تنگ ہوتا ہوں نا سر. ٹھیک ہے، میں دوائی بتاتا ہوں، وہ استعمال کیجئے گا آپ. سر یہ نیند بھی نہیں آتی ہے. نیند بھی نہیں آتی. اچھا ٹھیک ہے، بتاتے ہیں آپ کو. جی آپ پروگرام دیکھتے رہیے، ڈاکٹر صاحب جواب دیتے ہیں. اب میگنیشیا فاز 6 ایکسپوٹنسی میں لینی ہے. یہ پٹوں کے درد کی بڑی بہترین دوائی ہے. میگنیشیا فاس 6 ایکسپوٹنسی 6 ایکسپوٹنسی میں میگنیشیا فاس. جی باقی نیند ان کو نہیں آتی تو نیند کی آپ کی ہومیوپیتھی میں بڑی بہترین دوائی ہے پیسی فلورا. پیسی فلورا جی، پیسی فلورا رات کو لینا چاہیے 20 سے 30 قطرے تھوڑے سے پانی میں. تو انشاءاللہ نیند ان کو بہترین آئے گی اور صبح اٹھیں گے تو فریش ہوں گے اور غنودگی بھی نہیں ان کو تاری. صحیح. پیسی فلورا جو میڈیسن ہے، کیا آیا باقی جو لوگ ہیں جن کو نیند کی کمی ہے یا بے خوابی ہوتی ہے اس میں استعمال کر سکتے ہیں؟ جی بالکل لے سکتے ہیں پیسی فلورا. کوئی بھی جس کو نیند کی شکایت ہو، نیند نہیں آتی، تو پیسی فلورا لے سکتے ہیں. یہ بڑی اچھے کوالٹی کی نیند جو ہے وہ انڈیوس کرتی ہے. صحیح. اور پھر جو ہمارے کالر نے یہ بھی بتایا کہ ان کے جو کندھے ہیں وہ درد کر رہے ہیں، تو اکثر ڈاکٹر صاحب ہم دیکھتے ہیں کہ
آپ تھوڑا سا بھی کہیں کسی چیز پہ متوجہ ہوتے ہیں تو ہمارا جو یہ سسٹم ہے ہمارا نیک کا ہولڈ ظاہر ہے مورے ہیں اور ہم ایک ہی ڈائریکشن میں کافی ٹائم جو بیٹھتے ہیں اس سے بھی یہ پرابلم ہو سکتا ہے آئی تھنک، کیونکہ یہ کندھوں کا جو مسئلہ ہے یہ اکثر مجھے بھی ہو جاتا ہے، اکثر ایک ہی ڈائریکشن میں بیٹھنے سے جو ہے یہ پرابلم شروع ہو جاتی ہے، جلن فیل ہونا یا اس طرح کی. بالکل، اگر آپ خصوصاً جو لیپ ٹاپ پہ کام کرتے ہیں، جو آفس میں کام کرتے ہیں، جن کی سیڈنٹری وقت زیادہ گزرتا ہے تو ان کو کندھوں میں سٹریس کی وجہ سے، ورک سٹریس کی وجہ سے شکایت شروع ہوتی ہے. اس کی پھر یہ کالی فاز آپ کی بہترین دوائی ہے. کالی فاز، ٹھیک ہے. خیر ایک کالر ہمارے ساتھ موجود ہے، کال لیتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام جی. جی کون بات کر رہے ہیں؟ میں ظریف عباس بات کر رہا ہوں جی، اسلام آباد سے. جی کیا کہنا چاہیں گے؟ یہ ڈاکٹر صاحب سے پوچھنا ہے، بیٹا ہے میرا 15 سال، ہمارے اس کی تقریباً 14.5-15 سال، 8ویں کلاس میں پڑھتا ہے. تو اس کے بال سر کے تقریباً سارے سفید ہو گئے ہیں. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. اس سے میں پوچھنا تھا یہ کیا وجہ کیوں سفید ہو گئے، اس کی کوئی دوائی وغیرہ ہے کیا کچھ؟ ٹھیک ہے، اس پہ بات کرتے ہیں اور دوائی بھی بتائیں گے. بچے کو سائنس کی کوئی شکایت تو نہیں ہے، الرجی وغیرہ تو نہیں ہے؟ نہیں، الرجی چھوٹے بچے کو نہیں ہے، بڑے بچے کو ہے، اس کے بال سفید نہیں ہوئے. اچھا ٹھیک ہے ٹھیک ہے. ہاں، چھوٹے کے ہو گئے 14.5 سے 8ویں جماعت میں پڑھتا ہے، سارے جب بال سفید ہو گئے ہیں اس کے. صحیح، ٹھیک ہو گیا ٹھیک ہو گیا. ان کو دوائی بتاتے ہیں. ٹھیک ہے جی بہت شکریہ کال کے لیے. تو پریمیچور گریئنگ آف ہیئر، ٹھیک ہے. یہ بعض اوقات جو سائنوسائٹس کے مریض ہوتے ہیں ان میں بھی بے وقت بالوں کا گرے ہونا یا سفید ہونا یہ پایا جاتا ہے. ٹھیک ہے. اس کے علاوہ جو ہے ہم نے یہ بھی دیکھا ہے کہ کچھ بچوں کے ایگزامس کے دنوں میں جب وہ سٹریس میں ہوتے ہیں تو ان دنوں میں بھی ان کے بال جو ہے وہ وائٹ یا گرے ہونا شروع ہو جاتے ہیں. جب ایگزام ختم ہو جاتے ہیں، نارمل لائف میں آتے ہیں، پھر ان کے وہی بال واپس اپنے رنگ میں آ جاتے ہیں. ایسڈ فاز کیو پوٹنسی میں، ایسڈ فاس، جی ایسڈ فاس کیو پوٹنسی میں 10 قطرے دوپہر کھانے کے بعد لینے چاہیے. اس کے ساتھ ان کی جو بالوں کو جو رنگ فراہم کرنے والے جو میلینین ہے وہ اس کی پروڈکشن زیادہ ہونا شروع ہو جائے گی اور بال ان کے بلیک ہو جائیں گے اپنے کلر میں. صحیح، بالکل جی. آپ نے میڈیسن کا استعمال کروانا ہے اور جس طرح یہ بات کر رہے تھے کہ بہت چھوٹی عمر میں 14 سال کی عمر میں جو ہے سر سفید ہو جانا، سائنوسائٹس کے جو مریض ہوتے ہیں ان کو یہ زیادہ دیکھنے میں آتی ہیں علامات. وہ سافٹن وغیرہ استعمال ہوتی ہے جو الرجی کی دوائیاں ہیں. بیسیکلی ان دوائیوں کی وجہ سے جو دوائیاں ریشہ خشک کرتی ہے وہی دوائیاں ان گلینڈز کو بھی خشک کر دیتی ہے اور بالوں کو میلینین پراپر طریقے سے نہیں ملتا، جس کی وجہ سے بال سفید ہونا شروع ہو جاتے ہیں. صحیح، ریشہ خشک ہونا بھی اس کی ایک وجہ ہے. صحیح. تو سائنوسائٹس کے مریض بھی یہی میڈیسن استعمال کرتے ہیں؟ نہیں، اس کے لیے دوسری کوئی جی ان کے لیے الگ میڈیسن ہے، ان کے لیے پراپر ٹریٹمنٹ ہے. سائنس کو پہلے ٹھیک کیا جاتا ہے. بالکل. خیر جی، یہاں پہ ٹائم ہو گیا ایک شارٹ سی بریک کا. بریک پہ جائیں گے، واپس آئیں گے، پھر مزید کچھ سوالات کریں گے. ویلکم بیک ناظرین. ہم گئے تھے ایک بریک پہ اور بریک پہ جانے سے پہلے ہمارے کچھ کالرز ہمارے ساتھ ہیں جن کے مختلف طبی مسائل تھے، اور جو ہمارے آخری کالر تھے انہوں نے بات کی تھی سائنوسائٹس کے حوالے سے کہ بال کیوں سفید ہو جاتے ہیں. اس کے پیچھے ایک وجہ سائنوسائٹس بھی ہے، اور ڈاکٹر صاحب جیسا آپ نے ان کو میڈیسن بتائی ہے، لیکن سائنوسائٹس کے جو مریض ہیں جن کے بال سفید ہو چکے ہیں ان کے لیے کوئی ایسی میڈیسن بتا دیجئے کہ وہ استعمال کریں اور جو بالوں کا ان کا مسئلہ ہے وائٹ ہونا، گرے ہونا، وہ ٹھیک ہو جائیں. ان کے لیے سلیشیا 6x پوٹنسی میں لینی چاہیے. اس کے ساتھ ان کا جو سائنس ہے وہ بھی ڈرین ہو جائے گا، صحیح، سر بھی ہلکا ہو جائے گا اور بالوں کو رنگ بھی فراہم ہو جائے گا. بالکل جی. جن کو یہ نزلہ
کیڑا اس کا مسئلہ ہے تو یہ آپ استعمال کر سکتے ہیں میڈیسن، جس کی وجہ سے بال جو ہیں وہ کم عمری میں ہی سفید ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ خیر جی، ہم بات کر رہے تھے معدے کے السر کے حوالے سے اور ڈاکٹر صاحب نے وجوہات بتائیں۔ ڈاکٹر صاحب کیا ہومیوپیتھی میں السر کے جو مریض ہیں، کیونکہ وہی بات آ جاتی ہے کہ جب وہ ایلوپیتھی والی سائٹ پہ جاتے ہیں تو ڈھیروں میڈیسن جو ہیں ان کو پکڑا دی جاتی ہیں کہ جی آپ نے یہ استعمال کرنی ہے، کیا ہے وہ میڈیسن جو ہیں ان کے معدے کو اور زیادہ خراب نہیں کر رہی ہوتی؟ ان کے معدے کو تو نہ ٹھیک کر رہی ہوتی ہے نہ خراب کر رہی ہوتی ہے، بلکہ یہ جو صبح نہار پیٹ والی جو گولی ہے جو کیپسول لوگ لیتے ہیں وہ لوگوں کے جوڑوں کا بیڑا غرق کر دیتی ہے، وہ آپ کے پتے میں پتھری سٹون جو ہے وہ بنانا شروع کر دیتی ہے۔ ہومیوپیتھی میں بڑا بہترین علاج موجود ہے، نہ صرف سٹمک السر کا بلکہ اس کے علاوہ جو آپ کی آنتوں میں بعض اوقات السر بن جاتا ہے اس کا بھی بہترین علاج موجود ہے۔ بہت ساری دوائیاں ہیں، لیکن السر کس وجہ سے بنا اس وجہ کو پہلے ٹریٹ کر دینا چاہیے، ٹھیک ہے۔ اگر تو ڈاکٹر صاحب اس کے ساتھ ساتھ علامات جو ہیں، مین علامات تو معدے کا جو درد ہے اور شدید قسم کا درد وہ بڑی علامت ہے، ٹھیک ہے۔ باقی جو تیزابیت محسوس کرتا ہے انسان، ہارٹ برن جو جلن محسوس ہوتی ہے، یہ السر کی علامت ہے، لیکن درد معدے کے السر کے مریض کو درد لازماً ہوگا، ٹھیک ہے۔ وہ درد ٹھنڈے خوراک سے آرام آئے گا، اس کو دہی کھانے سے تھوڑا ریلیف ملے گا۔ ہائیڈراسٹس دوائی ہے آپ کی، بسمت دوائی ہے، نکسومیکا ہے، بہت ساری دوائیاں ہیں، لیکن وجہ جان کے پھر ٹریٹ کرنا چاہیے۔ اگر ایچ پائلوری کی وجہ سے ہے تو اگر آپ سٹمک کے السر کی دوائیاں دیں مریض کو، صبح شام اس کو السر کی دوائیاں کھلائیں، لیکن جو بیکٹیریا ہے اس کو آپ نہیں ختم کر رہے تو السر تو ٹھیک بھی ہو جائے گا، وقتی آرام آئے گا، وقتی آرام آئے گا اور دوبارہ السر بن جائے گا۔ صحیح۔ تو روٹ کاز کو جو ہے وہ ایڈریس کرنا چاہیے۔ بہت کھلواڑ ہو رہا ہے ہمارے لوگوں کے صحت کے ساتھ، صحیح۔ رائزک پہ رائزک کھلائی جا رہی ہوتی ہے، ایچ پائلوری کا ٹیسٹ کرواتے ہیں، پازیٹیو آ رہا ہوتا ہے، آگے سے ڈاکٹر یہ بھی کہتے ہیں کہ یہ ٹیسٹ نیگیٹو نہیں ہوتا، یہ آپ کا پوری زندگی میں پازیٹیو رہے گا۔ اسی طرح سے ٹائیفائڈ کے مریضوں کو بھی کہا جاتا ہے کہ ٹیسٹ نہ کروائیں، یہ اس نے پازیٹیو ہی رہنا ہے پوری عمر، حالانکہ ایسا نہیں ہے، اس کا علاج جو نہیں کر رہے ہوتے، ایسا نہیں ہے۔ ہومیوپیتھی میں ایچ پائلوری کا بہترین علاج موجود ہے، آئے روز ہم دیکھتے ہیں رپورٹیں نیگیٹو آتی ہیں لوگوں کی، نہ صرف سٹول میں بلکہ بلڈ میں بھی آپ کی رپورٹ نیگیٹو آ جاتی ہے۔ صحیح۔ تو روٹ کاز کو ایڈریس کرنا چاہیے۔ یہ معدے کی جلن کو کم کرنے والی دوائیاں ہمیشہ نہیں کھانی چاہیے، صرف علامات کو ختم کرنے والی جو میڈیسن ہے وہ نہیں استعمال کرنی چاہیے، بلکہ جو بیماری ہے اس کا جڑ سے خاتمہ ہونا۔ دیکھیں جی، ہمارے مریض بھی جو ہے نا، ہمارے جو مریض ہیں وہ بھی کوئک فکس چاہتے ہیں نا، وہ بھی چاہتے ہیں کہ بس مجھے ایسی دوائی دیں ڈاکٹر صاحب کہ مجھے فوراً آرام آ جائے۔ اب ان کی کاؤنسلنگ کرنی ہوتی ہے کہ بھئی آپ کے معدے میں یہ جراثیم ہے، انہوں نے گھر بنایا ہوا ہے، اس کو ختم کرنا ضروری ہے، اس کے لیے آپ کو یہ اتنا عرصہ اس طریقے سے دوائی کھانی پڑے گی۔ لیکن مریض 3 قسم کی اینٹی بایوٹکس کھا کے بھی ان کا ٹیسٹ نیگیٹو نہیں آتا، ایچ پائلوری پھر بھی پازیٹیو آ جاتا ہے۔ ہومیوپیتھی میں بہترین علاج ہے ایچ پائلوری کا، ٹائیفائڈ کا، یا جو بھی جراثیم آپ کے معدے میں السر کی کردار ادا کرتے ہیں وہ ٹھیک ہو جاتے ہیں۔ صحیح۔ تو ڈاکٹر صاحب جو لوگ دیکھ رہے ہیں، اگر ان کو ہے معدے کا السر ہے، اس کے پیچھے یا ٹیسٹ کروایا ہے، ایچ پائلوری جو ہے وہ وجہ سامنے آتی ہے، زیادہ تر ایچ پائلوری کے ہی مریض ہوتے ہیں، تو اس صورت میں کوئی میڈیسن ہے؟ اس صورت میں پائروجینم ہائی پوٹنسیز میں 200 پوٹنسیز میں یا 1 m پوٹنسیز میں ہم دیتے ہیں، اور عموماً 1 ڈوز دیتے ہیں ویک میں، ہفتے میں، اور وہ کافی ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ اور بھی ادویات ہیں جو جسے ہم کانسٹیٹیوشنل ٹریٹمنٹ کہتے ہیں، جو مریض کو پھر مستقل افاقہ دلاتی ہے۔ بالکل جی، اگر آپ مبتلا ہیں ایسے معدے کے السر میں اور اس کے پیچھے وجہ جو ہے آپ نے ٹیسٹ وغیرہ کروا لیے ہیں، تو آپ واٹس ایپ بھی کر سکتے ہیں ڈاکٹر صاحب کو، اپنی جو رپورٹس ہیں وہ بھی آپ سینڈ کر سکتے ہیں۔ نمبر اسکرین پہ چل رہے ہیں، میں بھی آپ کے ساتھ شیئر کر دیتی ہوں، 0300 911 6681، اور ایک اور واٹس ایپ نمبر ہے
0300 333 9378 व्हाट्सएप नंबर इसलिए आपको हम बता रहे होते हैं, स्क्रीन पे भी चल रहे होते हैं कि काफ़ी सारे लोग ऐसे होते हैं जो कॉल करना चाह रहे होते हैं, नंबर लग नहीं रहा होता, बिज़ी आ रहा होता है। तो आप अगर कोई भी अपने ऐसे टेस्ट हैं, रिपोर्ट्स हैं, वो भी साथ आप भेज सकते हैं, साथ आप डिटेल में डॉक्टर साहब को बता भी सकते हैं कि मसला क्या है, इलामात क्या आ रही हैं। देखिए नौशीन, जिस हद तक मैदे के जो ज़ख़म की बात है, स्टमक अल्सर, जिस हद तक स्टमक अल्सर कॉमन है, आम है, इस हद तक पित्ते में पथरी बड़ी आम हो चुकी है। और मैं तो हैरान हूँ कि लोग ऑपरेशन करवाते क्यों हैं। मरीज़ का कानूनी हक है कि उसे बताया जाए, उसको इन्फॉर्म किया जाए कि ऑपरेशन के अलावा भी एक इलाज मुमकिन है आपका, ठीक है। ख्वाह वो हमारी एलोपैथी में नहीं है, अल्टरनेटिव ट्रीटमेंट में, किसी और मेडिकल साइंस में जैसे कि होम्योपैथी में इलाज मुमकिन है। तो मैं हैरान हूँ कि लोग पित्ता उतारने में लगे हुए हैं बगैर किसी अलामात के। आए रोज़ हम देखते हैं कि मरीज़ कहता है कि मुझे यहाँ पे जलन हो रही थी, अल्ट्रासाउंड करवाया, पित्ते में पथरी निकली, ऑपरेशन करवाया और पित्ता रिमूव हो गया, लेकिन तकलीफ अभी भी उसी तरह है। तो मैं हैरान हूँ, होम्योपैथी में इलाज मौजूद है। जी बिल्कुल, अवेयरनेस की थोड़ी बहुत जो कमी है, और फिर जो लोग जानते हैं, जैसे डॉक्टर साहब ने बताया कि पित्ता जो है लोग रिमूव करवा देते हैं, हालांकि पित्ते की पथरियों का इलाज जो है वो मेडिसिन के ज़रिए भी हो सकता है। जैसे होम्योपैथी वाली साइड पे आप देखें तो ज़्यादातर जो है मेडिसिन के ज़रिए इन बीमारियों का जो हल है वो निकलता है। तो अगर पित्ते के हवाले से कोई ऐसा मसला है, आपको पित्ते की पथरियाँ हैं, गुर्दे की पथरियाँ हैं, मसाना की पथरियाँ हैं, तो उसमें कोई भी आपको सर्जरी करवाने की ज़रूरत नहीं है। कुछ में जो है वो हो सकती है, वो भी डॉक्टर साहब जो हैं आपको देख के रेकमेंड कर सकते हैं। हाँ, लेकिन जो ज़्यादातर हैं वो अभी मेडिसिन से। बिल्कुल, एक स्टोन है जो पित्ते के स्टोन की बात कर रहे हैं, तो वो आके बाइल डक्ट में फंसा हुआ है, मरीज़ को दर्द है, तो उसका तो ऑपरेट करवाना ही वाहिद हाल है, क्योंकि मरीज की ज़िंदगी और मौत की बात आ जाती है, ठीक है। लिवर फेल होने का ख़तरा होता है। दूसरी तरफ एक स्टोन है, जैसे किडनी स्टोन है, जिसे हम स्टेग होर्न स्टोन कहते हैं, जिसने पूरे गुर्दे को घेरे में लिया हुआ है और वो सख्त नुमा स्टोन है। तो उसको तो ऑपरेशन के अलावा और कोई हल है ही नहीं। तो सारी चीज़ें देख के मरीज़ के लिए जो बेहतर होता है, जो मरीज़ के लिए अच्छा होता है, उसी तरफ जो है वो बिल्कुल ये होता है कि थोड़ा सा आगाही की ज़रूरत होती है इन मामलात में। तो खैर, क्योंकि हम तो यही समझते हैं कि मरीज़ जो है वो बेचारा जब कुछ ऐसी लम्हात आती हैं तो उसकी पहली कोशिश यही होती है कि जी मुझे इस तकलीफ़ से निजात मिले, और उसमें वो फिर नासमझी में भी बाज़ औक़ात जो है वो इन चीज़ों का वो हो जाता है, मुतमन्नी हो जाता है। खैर, कोशिश किया कीजिए कि पहले अच्छे से मुस्तनद डॉक्टर से आप मशवरा ले लिया कीजिए। एक हमारे यहाँ ये भी एक रिवायत है कि हम एक डॉक्टर के पास जाते हैं फिर उसी के पास ही जाते हैं। देखिए नौशीन, मतलब हमने इधर उधर कहीं नहीं हिलना, बस सिर्फ एक ही डॉक्टर से हमने वो करवाना। हमें एजुकेट करने की ज़रूरत है। जब पेशेंट मरीज़ डॉक्टर के पास आता है, डॉक्टर को चाहिए कि उसको अपने मर्ज़ के बारे में तालीमी आगाही भी दे, ठीक है, ताकि मरीज़ को पता हो कि मेरा क्या मसला है और इस मसले का इलाज क्या है, ठीक है। पित्ते की बात कर रहे हैं जी। पित्ता एक ज़रूरी ऑर्गन है आपके जिस्म का, बिल्कुल, ठीक है। बाइल पे कंट्रोल वो रखता है। अगर पित्ता आप बीच में से निकाल दें तो बाइल पे कंट्रोल रहेगा नहीं, मुसलसल बाइल ड्रिपिंग हो रही होती है आपकी आंतों में। और आज भी मैं मरीज़ देखा, हर वक्त उसको बेचैनी, हर वक्त उसको दर्द, क्यों? पित्ता उतारा हुआ है। सही। और सुबह दोपहर शाम दवाई खाता है तभी अफाका होता है, अदरवाइज़ वो बेचारा बेचैनी की कैफियत में था, हर वक्त तकलीफ़ में जो है उनको रहना पड़ता है। तो इसलिए ज़रूरी है कि जब आप डॉक्टर के पास जाते हैं तो अपने मर्ज़ के हवाले से आगाही होना बड़ा ज़रूरी है। खैर जी, कॉलर हमारे साथ मौजूद हैं, कॉल लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी, कौन बात कर रही हैं? मैं निम्रा बात कर रही हूँ तरबेला से। जी निम्रा, क्या कहना चाहेंगी? मुझे डॉक्टर साहब से बात करनी है। जी कीजिए।
جی مجھے ایک پرابلم ہے, میری نا سانس خراب ہوتی ہے, تو اس حوالے سے مجھے پوچھنا ہے کہ یہ مسئلہ مطلب کیسے ٹھیک ہوگا. آپ کی عمر کتنی ہے؟ جی ایج کتنی ہے آپ کی؟ میری ایج 17 ہے. ٹھیک ہے, اور ویٹ زیادہ تو نہیں ہے آپ کو؟ میرا ویٹ تقریباً 47 ہے. اور فیملی میں دمے کی شکایت تو نہیں ہے؟ نہیں, پوری فیملی میں کسی کو بھی یہ مسئلہ نہیں ہے. اور کھانسی آتی ہے آپ کو؟ جی نہیں, کھانسی نہیں ہوتی, جسٹ بس سانس خراب ہوتی ہے اور یہی ہے مسئلہ. سانس کس وقت خراب ہوتی ہے؟ کوئی مخصوص ٹائم ہے؟ سانس میری اگر میں جھاڑو وغیرہ میں لگا لوں نا, اس وجہ سے سانس خراب ہوتی ہے میری. ٹھیک. اور اگر میں زیادہ تیزی سے ہنس بھی لوں نا تو بھی میری سانس خراب ہوتی ہے. اور آپ نے اپنا بلڈ ٹیسٹ کبھی کروایا؟ ایچ بی آپ کا ٹھیک ہے؟ نہیں, بلڈ ٹیسٹ تو نہیں کروایا. ٹھیک ہے, اور رات کو جب آپ سوتی ہیں تو اس وقت تو نہیں آپ کی سانس خراب ہوتی؟ نہیں, نارملی تو سانس نہیں خراب ہوتی, لیکن اگر میں یہ جب کوئی کام کاج کرتی ہیں تو پھر جی ٹھیک ہے, میں آپ کو ایک دوائی ایڈوائز کروں گا, وہ اور آپ میں جی, اور میں نے نا اس مسئلے کے لیے بہت سے ڈاکٹر سے مطلب میڈیسنز وغیرہ لی ہیں, ابھی بھی میں میڈیسنز کھا رہی ہوں, بٹ میرا کوئی اس طرح ٹھیک نہیں ہوا. کون سی میڈیسن لے رہی ہیں آپ؟ میں زیادہ تر میں نے مائٹی کا یوز کیا ہے, میکاسٹ ہے. ٹھیک ہے, سمجھ گیا. میں آپ کو دوائی بتاتا ہوں, وہ آپ لیجئے گا. جی بہت شکریہ, پروگرام دیکھتے رہیے. دیکھیں جی, جس طرح میں آپ کو بتا رہا ہوں نا کہ مریضوں کے صحت کے ساتھ کھلواڑ ہو رہا ہے. کھلواڑ کس سینس میں ہو رہا ہے؟ مائٹی کا ایک امیون سپریسنٹ ہے, ٹھیک ہے, امیون سسٹم کو سپریس کرنے والی دوائی ہے, اینٹی الرجک ہے بیسیکلی, ٹھیک ہے, دمے کے مریضوں کو دی جاتی ہے. اب یہ پیشنٹ ہے مائٹی کا لے رہی ہے, اسٹیرائڈل دوائی لے رہی ہے, لیکن اس کو یہ بھی نہیں پتا کہ دمے کی کوئی شکایت اس کو ہے یا نہیں ہے, ٹھیک ہے. یہ دوائی فوراً بند کر دینی چاہیے. بچوں میں یہ دوائی بالکل نہیں استعمال کرنی چاہیے. ہومیوپیتھک میڈیسن ہے جو سیف ہے اور ان کی شکایت دور ہو جائے گی. بلاٹا اورینٹیلس نام ہے دوائی کا. بلاٹا اورینٹیلس کیوں پوٹنسی میں لینی ہے؟ 10 قطرے صبح اور 10 قطرے رات کو نیم گرم پانی میں, تو اس کے ساتھ ان کی سانس نہیں خراب ہوگی. مائٹی کا نہیں لینی چاہیے. جو بھی اسٹیرائڈل دوائیاں ہیں, جو بھی دوائی آپ کے امیون سسٹم کو سپریس کر دیتی ہے, وہ دوائی ہرگز ٹھیک نہیں ہے. ایسی دوائیاں مستقبل میں نہ صرف بانجھپن بلکہ اور پیچیدہ امراض کی وجہ بنتی ہے. صحیح, بالکل جی. آپ نے یہ جو میڈیسن لے رہی ہیں, ڈاکٹر صاحب کہہ رہے ہیں کہ ان کو فوراً بند کر دیجئے, کیونکہ اس کے بعد میں نقصانات جو ہیں وہ بہت زیادہ ہیں. اور ڈاکٹر صاحب نے جو میڈیسن کا نام بتایا ہے, آپ اس کا استعمال کیجئے, انشاءاللہ ضرور آپ کو اس کا فائدہ ہوگا. تو خیر یہی بات ہوتی ہے نا, اویئرنیس کی, آگاہی کی, جو ہم بار بار بات کرتے ہیں. دیکھیں, آپ کے پاس مریض آیا ہے, آپ اس کو مائٹی کا دے رہے ہیں, آپ اس کو ایجوکیٹ کریں کہ بھئی آپ اسٹمیٹک ہیں, آپ کی سانس کی نالیاں جو ہیں وہ کنسٹرکٹ ہوئی ہیں, تنگ ہوئی ہیں, اور آپ کو میں یہ جو دوائیاں دے رہا ہوں یہ ایک امیون سپریسنٹ ہے. ان کو یہ بھی سمجھائے کہ امیون سپریسنٹ کیا چیز ہوتی ہے, ٹھیک ہے, اس کے ساتھ آپ کو نقصان کیا ہوں گے, سائیڈ ایفیکٹ ان کو پڑھائیں, پھر ان کو دوائی استعمال کریں. شاید اگر آپ ان مریض کو سائیڈ ایفیکٹ بتا دیں, شاید وہ مریض بیماری کے ساتھ گزارا بسر کر لے اور وہ دوائی نہ کھائیں. لیکن مریض کو آپ ایجوکیٹ ہی نہیں کر رہے. 16-17 سال کے بچے کو آپ جو ہے وہ امیون سپریسنٹس پہ ڈال رہے ہیں. بالکل. خیر یہی بات ہے جی, آگاہی بڑی ضروری ہے. خیر ایک اور کالر ہمارے ساتھ موجود ہیں, کال لیتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی, کون بات کر رہی ہیں؟ میں نمرا لاہور سے بات کر رہی ہوں. جی, کیا کہنا چاہیں گی؟ جی ڈاکٹر صاحب سے پوچھنا تھا کہ میری مدر کو لیور سیروسس ہے, تو اس کے لیے وہ کوئی میڈیسن بتا سکتے ہیں؟ جی بالکل بتائیں گے. اور پیٹ میں پانی تو نہیں بنتا؟ ہاں جی, ان کو سائٹس کا بھی مسئلہ ہے, اور وہ ہوتا رہتا ہے, PKLI سے ان کا 2-3 دفعہ نکالا بھی گیا پانی. ٹھیک ہے, میں 2 دوائیاں بتاؤں گا, وہ استعمال کیجئے گا, انشاءاللہ ایسائٹیز ان کو نہیں ہوں گے, ٹھیک ہے. اچھا چلیں, کائنڈلی سر آپ ان کے سپیلنگ بھی میڈیسن کی بتا دیجیے گا. جی ضرور بتائیں گے آپ. تھینک یو سو مچ. جی بہت شکریہ کال کے لیے. لیور سکلیروسس ہے, ظاہر ہے پیٹ میں پانی, ایسائٹیز شکایت بھی ان مریضوں میں ہوتی ہے. گرم خوراکیں بالکل نہیں کھانی چاہیے ان کو. ٹھیک ہے. نمبر 2,
ہر ایک انگریزی دوائی سے دور رہیں, ٹھیک ہے. کوئی بھی انگریزی دوائی کھائیں گے تو فیٹل ہوگا مریض کے لیے, جان لیوا ثابت ہو سکتا ہے, کیونکہ ہر انگریزی دوائی نے, ہر ایلوپیتھک میڈیسن نے آپ کے لیور سے گزرنا ہوتا ہے, ٹھیک ہے. لیور آلریڈی جو ہے وہ خراب ہو چکا ہوا ہے, پانی جمع ہو رہا ہے آپ کے پیٹ میں. انگریزی دوائیوں سے دور رہیں اور گرم تاثیر والی خوراکیں نہ کھائیں. ہومیوپیتھک کی سب سے نمبر 1 میڈیسن جو ہے ان کے لیے, ان کی کنڈیشن کے لیے, لائکوپوڈیم. لائکوپوڈیم, LYCOPIDIUM, لائکوپوڈیم. یہ 200 پوٹنسی میں لینی ہے, ٹھیک ہے, دن میں 1 دفعہ لینی ہے. دوسری دوائی ہے چیلیڈونیم. چیلیڈونیم, چیلیڈونیم, CHELIDONIUM, چیلیڈونیم. کیوں پوٹنسی میں 10 قطرے صبح, 10 قطرے دوپہر اور 10 قطرے شام کو 1 گھونٹ پانی میں لینی ہے. انشاءاللہ اس کے ساتھ ان کا لیور فنکشن کچھ حد تک بہتر ہو جائے گا اور پیٹ میں پانی نہیں جمع ہوگا اور زندگی کا معیار ان کا بہتر ہو جائے گا. بالکل جی. میڈیسن کا استعمال آپ نے کرنا ہے اور ساتھ جو پرہیز بتائی گئی ہے وہ لازمی آپ نے کروانی ہے, کیونکہ بزرگ حضرات ہوتے ہیں ان کو میڈیسن تو دی جاتی ہیں لیکن وہ تھوڑے سے ضدی بھی ہوتے ہیں, کیونکہ کہتے ہیں کہ بچے اور بزرگ ایک جیسے ہوتے ہیں. تو لیکن جہاں پہ صحت کا معاملہ آتا ہے وہاں پہ تھوڑی بہت احتیاط, پرہیز یہ بڑا لازمی ہوتا ہے تاکہ میڈیسن جو ہے وہ اثر کر سکے. تو خیر واٹس ایپ نمبر اسکرین پہ چل رہے ہیں, آپ نے نوٹ کیے ہوں گے. اور اس کے علاوہ اگر کوئی کال کرنا چاہ رہے ہیں آپ کسی بھی مسئلے کے حوالے سے, طبی جو مسئلہ ہے آپ بتا سکتے ہیں, پوچھ سکتے ہیں. خیر ہم میدے کے السر کے حوالے سے بات کر رہے تھے اور ساتھ ساتھ ہم نے یہ بھی جاننے کی کوشش کی کیونکہ ڈفرینٹ کالرز ہوتے ہیں, ڈفرینٹ ان کے مسائل ہوتے ہیں, اس پہ جو آگاہی آپ کو ملتی ہے وہ بڑا ضروری ہوتا ہے تاکہ اللہ نہ کرے کہ اگر کوئی آپ کے ارد گرد گھر کے اندر کوئی ایسا مریض ہے جس کو اس طرح کی بیماری لاحق ہوئی ہے تو پہلے سے آپ کو اس کے بارے میں آگاہی ہونا بڑا ضروری ہوتا ہے. خیر ڈاکٹر صاحب جیسا کہ ہم نے میدے کے السر کے حوالے سے بات کی, آپ نے میڈیسن بھی بتا دی ہیں, اس کے علاوہ ہم دیکھتے ہیں کہ اکثر مریض شکایت کرتے ہیں کہ جی ہمیں چکر آتے ہیں. چکر مطلب دن میں 2-3 دفعہ لازمی جو ہے ان کو اس مسئلے سے گزرنا پڑتا ہے, تو اس کے پیچھے کیا ریزن ہو سکتے ہیں؟ چکر آنے کے پیچھے بہت سارے ریزنز ہیں. کچھ ریزن جو ہیں وہ سنجیدہ بھی ہو سکتے ہیں, کچھ معمولی وجہ بھی ہو سکتے ہیں, ٹھیک ہے. بعض اوقات آپ کی بجلی کا بل بہت زیادہ ہو جاتا ہے تب بھی آپ کو چکر آتے ہیں, گیس کا بل زیادہ آتا ہے تب بھی چکر آ جاتے ہیں. سائنوسائٹس, سائنس کا جو انفیکشن ہے وہ بھی وجہ ہو سکتی ہے چکر آنے کی. ہائی بلڈ پریشر بھی اس کی وجہ ہو سکتی ہے. ہائپوگلائسیمیا یعنی شوگر لیول کا بہت نیچے گر جانا, جو عموماً جو شوگر کے مریض ہیں جو بعض اوقات دوائی ان کی اوور ڈوز ہو جاتی ہے, ان کا شوگر لیول بہت نیچے آ جاتے ہیں تو ان کو بھی چکر آتے ہیں. نارمل لوگوں کو بھی ڈاکٹر صاحب اکثر خواتین یہ چیز شکایت کر رہی ہوتی ہیں کہ جی کام کرتے کرتے آنکھوں کے گرد اندھیرا آ گیا, چکر آ گئے, تو وہ شوگر ڈاؤن کی وجہ سے بھی, انیمیا کی وجہ سے, خواتین میں بعض اوقات ماہواری کی وجہ سے ایچ بی لیول کم ہو جاتا ہے, ٹھیک ہے, جس کی وجہ سے چکر آتے ہیں. وٹامن ڈی کم ہو جاتا ہے, اس کی وجہ سے بھی چکر آ سکتے ہیں. کولیسٹرول لیول ہائی ہو جائے اس کی وجہ سے بھی آ سکتے ہیں. تو سنجیدہ جو آپ کہہ رہے تھے کہ سنجیدہ مسئلہ بھی ہو سکتا ہے اس کے پیچھے چکر آنے کا, تو اس کا کیا ہوگا؟ چکر آنا فالج کی بھی علامت ہو سکتی ہے, ٹھیک ہے. آپ کو فالج ہونے لگا ہے اس کا سائن بھی ہو سکتا ہے چکر آنا. بعض اوقات ایسے مریض جن کو فالج ہوا ہوتا ہے یا برین ہیمریج ہوا ہوتا ہے ان میں یہ سائن پایا جاتا ہے کہ کچھ دن سے ان کو چکر آ رہے تھے, کچھ دن سے ان کو مسلسل چکر آ رہے تھے. تو فالج کی بھی یہ علامت ہو سکتی ہے. ہائی کولیسٹرول کی بھی, مینیئرز ڈیزیز کی بھی ہو سکتی ہے جو ایک آٹو امیون ڈس آرڈر ہے. بہت سارے امراض ہیں جس میں آپ کو چکر آ سکتے ہیں. بالکل جی, ان کو اگنور نہیں کرنا آپ نے, کیونکہ یہ بھی کسی بیماری کی علامت ہو سکتی ہے. تو خیر کوشش ہم یہی کرتے ہیں کہ جو بڑے مسائل ہیں, طبی مسائل, ان پہ بھی بات کی جائے. کچھ چھوٹے موٹے جو پرابلمس ہیں ان پہ بھی بات کی جائے, لیکن بعض اوقات چھوٹے پرابلم کو چھوٹا نہیں سمجھنا چاہیے, کیونکہ اگر آپ ان چیزوں کو اگنور کریں گے تو بعد میں آپ کو بڑی بیماری کا بھی سامنا کرنا پڑ سکتا ہے. خیر بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب, آپ اپنا قیمتی وقت نکال کے آئے اور ہمارے جو ناظرین ہیں ان کو آگاہی بھی دیتے ہیں بیماریوں کے حوالے سے, ان کا بیماریوں کے حوالے سے جو میڈیسنز ہیں
ان کا بھی بتاتے ہیں. تو بہت شکریہ آپ کا, آپ سب کا بھی بہت شکریہ کہ آپ لوگوں نے ساتھ دیا. اور اگر کوئی بات رہ گئی ہے, کوئی آپ کا مسئلہ جو آپ بتانا چاہ رہے تھے, کال نہیں لگ پائی, تو واٹس ایپ نمبر جو ہیں آپ نے نوٹ کر لیے ہوں گے, اس پہ آپ رابطہ کر سکتے ہیں. پیر منگل بدھ ڈاکٹر صاحب اسلام آباد G9 مرکز میں اپنے کلینک پہ موجود ہوتے ہیں, اور اس کے علاوہ پشاور میں, سوابی میں اور سوات میں بھی ڈاکٹر صاحب اپنے کلینک پہ ہوتے ہیں. تو آپ رابطہ کر سکتے ہیں, وزٹ کر سکتے ہیں. تو انشاءاللہ نیکسٹ پروگرام میں ہم نئے کسی ٹاپک کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.